अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपकी मेज़बान उस्मा ख़ान, एक दफ़ा फिर आपके साथ आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। आप वॉच कर रहे हैं सिस्टर्स कॉर्नर और हमारे साथ एक बहुत ही ख़ास मेहमान मौजूद हैं, सिद्रा नईम। और सिद्रा नईम से बात हो रही है डाइवोर्स की रेशो के हवाले से, डाइवोर्स के मुतालिक, ख़वातीन के मुतालिक, ख़वातीन और हज़रात का किरदार जो है वो इस्लाम में एज अ हस्बैंड वाइफ और फैमिली के इन्वॉल्वमेंट कहाँ पे और कितनी हद तक होनी चाहिए। हम ब्रेक से पहले एक बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत अच्छा पॉइंट रेस किया था सिद्रा ने कि जो डाइवोर्स है वो सबसे पहले इस्लाम में जो है वो आई थी। तो उसके ही मुतालिक हम लोग मज़ीद डिटेल में जानना चाहेंगे सिद्रा से। सो सिद्रा, to you. जी, अगर हम देखें जो फ़िरौन था तो वो आसिया के साथ बहुत जुल्म करता था, लेकिन आसिया उसको डिवोर्स नहीं कर सकती थी क्योंकि उस वक्त डिवोर्स अलाउड ही नहीं था। जूडाइज़म में भी नहीं अलाउड, क्रिश्चियनिटी में भी नहीं अलाउड। अगर हम देखें जो हेनरी द एट्थ है वो अपनी वाइफ को डिवोर्स करना चाहता था, तो वो डिवोर्स नहीं कर सकता था। कैथलिक था उस वक्त ना पूरा इंग्लैंड, तो उसने फिर खुद चर्च ऑफ इंग्लैंड बना लिया था मज़हब ताकि उसको डिवोर्स कर सके। तो इस्लाम जो है वो पहला मज़हब आया था जिसमें अलाउड था डिवोर्स। तो वो इसीलिए अलाउड था ताकि जो लोग हैं उनको ईज़ हो जाए जो डिफ़िकल्ट मैरिजेस में हैं, चाहे वो औरत हो या मर्द हो। तो हम प्रिविलेज। तो जहाँ पर हमारा मज़हब जो है वो डाइवोर्स को एक जिस अल्लाह ताला पसंद नहीं करता, on the other hand where it goes towards violence, any sort of violence, तो वहाँ पे हुक्म भी इस्लाम में ही है सबसे पहले कि आप जैसे सूरा मरियम में भी है आई थिंक कि आया कि अगर रहना है तो सुलह से खुशी सलूबी से रहो, अदरवाइज़ अलग हो जाओ। तो जब हम लोग अलग होने के हवाले से बात करते हैं तो उसके मतलब आप क्या कहना चाहेंगी? अगर इफ़ कोई मेरे से मिस्टेक हुई है तो यू नो उस पे ना स्ट्रिक्ट हैं गाइडलाइंस इस्लाम में लिखे हुए हैं, कुरान शरीफ में, हम आर्ग्यू भी नहीं कर सकते। तो वो हमारे बेहतरी के लिए हैं। सबसे पहले तो हमने ना खुद बैठ के और मशवरा करना है कि क्यों कॉन्फ्लिक्ट कैसे हो रहा है, और हमने कोशिश करनी है अपने थ्रू के क्या करना चाहिए ये मैरिज को ठीक करने के लिए। अगर वो ठीक ना हो तो फिर कुरान शरीफ में लिखा कि हम एक पर्सन ईच साइड से टुगेदर लेके आएँ और मशवरा इकट्ठा करें। आर्बिट्रेटर उसको कहती हैं इंग्लिश में। वो जो पर्सन है ना वो बहुत इम्पोर्टेंट है, लेकिन क्योंकि फॉर एग्ज़ाम्पल जो मर्द अपने साइड से और हमने अपने साइड से, लेकिन वो जो पर्सन है वो न्यूट्रल होना चाहिए। ये नहीं है कि वो जो पर्सन है वो सिर्फ मर्द की साइड ले ले, या कोई हम इमाम लेके आए और फॉर एग्ज़ाम्पल इमाम जो है वो ज़्यादा मर्द के साइड पे हो, वो औरतों का ना सुने ना। तो हमने सोच समझ के, फ्रेंड भी हो सकता है, ये तो नहीं कि फैमिली हो। अक्सर फैमिली में तो वो साइड्स ले ही लेते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आपकी सास हो वहाँ, तो फिर वो मर्द की साइड ले लेगी ना अपने बेटे की। तो ऐसे पर्सन होना चाहिए। उसके बाद फिर भी ना कुछ ठीक हो, फिर नेक्स्ट स्टेज है आप सेपरेट हो जाओ बेड्स में। अच्छा। तो इंग्लिश में कहते हैं ना एब्सेंस मेक्स द हार्ट ग्रो फॉन्डर। इसका मतलब है आप सेपरेट हो गए तो थोड़ी शायद हमदर्दी पैदा हो जाए, या थोड़ा आप एहसास होना शुरू हो जाए कि ये पर्सन तो मेरी कुकिंग करती थी और अब मैं जो अब खुद करनी पड़ी है। थोड़ा एहसास हो जाता है ना दूसरे पर्सन। तो उसके साथ जो मिसिंग है ना किसी भी चीज़ की, वो आपको बहुत करीब लेके आ सकते हैं समटाइम्स। और वो शायद हार्ट्स मेल्ट हो जाएं और वो फिर इकट्ठे हो जाएं। तो सेपरेशन पीरियड कपल ऑफ मंथ्स है जिसके साथ वो थोड़ा फील करें, तो शायद वो ठीक हो जाए, कपल फिर टुगेदर हो जाएं। तो फिर भी ना ठीक हो तो फिर डिवोर्स पहला स्टेज शुरू हो जाती है। लेकिन इस्लाम में ना ये नहीं है कि आप तलाक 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 कह दो 3 टाइम्स और बस ख़त्म है। ये भी मिथ है, बहुत बड़ी मिथ है। ये तलाक एक दफ़ा होता है, वो भी
اینگرینس میں نہیں کر سکتے, الاؤڈ نہیں ہے کہ آپ اینگر میں کرو. آپ کو نا What are the stages of divorce, Sidra? ہاں تو یہی ہے نا, پھر آپ ویٹ کرو, پھر فرسٹ ڈیورس کے بعد 3 مہینے ویٹ کرنا ہے کہ کہیں یہ پریگننٹ تو نہیں ہے. میں نے اکثر ایک فیملی کو دیکھا, وہ پریگننٹ تھی عورت, تو جب مرد کو پتہ چلا نا کہ وہ تو پریگننٹ ہے, وہ تو میرا بچہ ہے, تو ٹوگیدر ہو گئے, ہیپی فیملیز اگین. اس کو پراپر پتہ چل گیا کہ نہیں میں نے تو واپس ہی جاؤں گا اب, ہے نا, وہ 3 month پیریڈ میں, اسی لیے یہ لکھا ہوا ہے. جی تو پھر جو اینڈ سٹیج ہے نا وہ پھر فائنل ہے, لیکن اللہ پاک نے اتنا زیادہ اسٹرینتھ اتنا زیادہ اس کے اوپر ایمفسائز کیا ہے تاکہ, کیونکہ جوک نہیں ہے ڈیورس, یہ بالکل جوک نہیں ہے. کچھ مرد ڈیورس کر کے کہتے نہیں میں نے تو دوبارہ اب شادی کرنی ہے, لیکن اسلام میں یہ ہے کہ اس کو پھر شادی کسی اور کے ساتھ کرنی پڑے گی پہلے, پھر ریلیشن شپ شروع کرنی پڑے گی اس آدمی کے ساتھ, پھر ڈیورس لے کے پھر آپ کے ساتھ شادی کر سکتے ہیں. تو یہ اللہ پاک نے ایسے کہا ہوا ہے تاکہ ہم ایز اے جوک نہ لیں ڈیورس نا, یہ سیریس تھنگ ہے ڈیورس, جی یوز نہ کریں نا عورتوں کا. بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ اوبیسلی اس حلال ان اسلام, I'm not saying کہ ایک مرد جو ہوتا ہے وہ 4 شادیاں کر سکتا ہے, وہ جائز ہے, ٹھیک ہے, کن حالات میں جائز ہے اور کیا ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں؟ اچھا ہم ابھی پھر سننا پہ جائیں گے. پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے شادیاں کی تھی, لیکن آپ وہ عورتیں کو دیکھو کون تھے, وہ ویڈوز تھے, ان کے مرد فوت ہو گئے ہوئے تھے جنگ میں, تو ان کا کوئی سہارا نہیں تھا. تو وہ جنگ کے بعد پھر انہوں نے کہا, انہوں نے پروٹیکشن دے دی تھی. وہ جو عورتیں تھے نا اس دنوں میں, جب ان کے ہسبینڈس فوت ہو جاتے تھے نا, تو اور لوگ آ جاتے تھے وہ عورت کو یوز کرنے کے لیے, تو پھر انہوں نے جلدی سے شادی کر لی تاکہ وہ پروٹیکشن ہو جائے ان کے اوپر. تو ایک سب جو بھی انہوں نے شادی کی تھی خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بعد, وہ ویڈوز تھے یا ڈیورس لیڈیز تھے یا پریزنرز آف وار تھے, پریزنرز آف وار جن کے ساتھ وہ امپریزنمنٹ کر کے تو پھر مرد ان کے وہ یوز اینڈ ابیوز کر دیتے تھے عورتوں کو. تو یہ ہم نے دیکھنا ہے. تو وہ کیسے عورتیں تھے, ایک ریزن تھا, یہ نہیں ہے کہ وہ بس عیش کرنے کے لیے 4 بیوی کر لو. تو اگر فار ایگزامپل پہلی بیوی کا بچہ نہیں ہے, تو اس کے نئے بچے کا کوئی ارادہ نہیں ہے یا فیوچر نہیں ہے, پھر آپ کسی اور کے ساتھ شادی کر سکتے ہو تاکہ بچے, وہ الاؤڈ ہے فیملی گرو کرنے کے لیے. جی تو سرکمسٹانسز دیکھنے پڑتے ہیں, لیکن یہ نہیں ہے کہ ہم ایک عورت کو لیں اور دوسرے کو چھوڑیں اور پھر تیسری کو لے لیں, کیونکہ یہ جوک نہیں ہے, اسپیشل سرکمسٹانسز ہے. اور اسلام سے پہلے کوئی لمٹ نہیں تھا بیویوں کا لینے کے لیے, تھاؤزنز لوگ لے لیتے تھے. تو اسلام پہلا ریلیجن اگین ہے جس نے ایک پابندی ڈالی تھی کہ 4 از یور لمٹ, اپر لمٹ. تو اس کا بھی نا ریزنز ہیں. اگر پہلی بیوی, یہ پہلے ہویا ہوا ہے, میں نے دیکھا ہوا کمیونٹی میں, پہلی بیوی ہے اس میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے ریلیشن شپ شروع کرنے میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ, بالکل کوئی انٹرسٹ نہیں تھا. تو جو مرد تھا وہ بالکل ہی اس پہ نا بہت بڑی یہ تھی, اس کو کہتے ہیں نیش, وائڈ تھی انگلش میں, جو فلفل نہیں ہو رہی تھی. تو پھر جو بیوی ہے اس نے خود ہی کہا تھا کہ آپ کسی اور کے ساتھ شادی کر لو کیونکہ میرا انٹرسٹ نہیں ہے اس چیز میں. تو اس نے پرمیشن دے دی تھی, تو پھر اس نے شادی کر لی تھی. obviously that's an important factor as well. لیکن جو مرد حضرات 4 شادیاں کر لیتے ہیں مثال کے طور پہ for whatever reason, اور 3 شادیاں کر لیتی ہیں, تو اسلام میں صرف شادی کرنا ہی نہیں ہے بلکہ
ان کے ایکولی جو ہے نا رائٹس کو فلفل کرنا از ویری امپورٹنٹ. جی تو اس کے متعلق کیا کہنا چاہیں گے؟ وہ تو لکھا ہوا ہے ایکول، کراچی میں لکھا ہے. پھر اگر 4 بیویاں کریں گے تو پھر ایکول ان کے ساتھ پھر ہونا چاہیے. مینٹیننس بھی ہر چیز ایکول ہونی چاہیے. تو ڈیفیکلٹ ہے، اسی لیے کراچی میں بھی لکھا ہے کہ اونلی ڈو ون لکھا ہوا کہ اور مشکل ہے. نبی کریم صلی اللہ You will علیہ وآلہ never be وسلم نے able بھی to treat them equally, so just marry one. کیونکہ حضرت ختیجہ کی جب تک وہ زندہ تھی تب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں ایک ہی عورت تھی. باقی جتنی بھی وائفس تھیں they were like different reasons to get married. جی. اور جو عائشہ کے ساتھ انہوں نے شادی کی تھی وہ ریزن تھا کیونکہ ابھی تک اس کے سب حدیث جو ہیں پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لائف کے بارے میں سب عائشہ رضی اللہ عنہا نے لکھے ہوئے ہیں. اس کے ساتھ ہمیں پوری سننا پتہ ہے کہ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیا کرتے تھے. وہ بھی ریزن تھا اور وہ کافی سالوں بعد رہی بھی تھی ان کی لائف بتانے کے لیے. باقی سب ویڈوز تھے، ڈیورسڈ عورتیں تھیں یا انہوں نے اسٹرینتھن کرنے کے لیے ڈفرینٹ ٹرائبس کو اسلام کو اندر آنے کے لیے کیا تھا. ابو جہل جو ان کا سب سے بڑا تھا وہ اینمی، اس سے بیٹی کے ساتھ کیا تھا تاکہ وہ اسلام کے اندر آ جائے اور آ گیا تھا اینڈ. جی ریزنز تھے. جی سو جو انٹرٹینمنٹ کے لیے kind of just to be comfortable some men's they and then جو پہلی وائف ہوتی ہیں ان کو ایک kind of neglect کر دیا جاتا ہے and then second وائف آتی ہے تو پھر اس کو ساری priority دے دی جاتی ہے and then second neglect ہو جاتی ہے پھر third آ جاتی ہے it's kind of یہ بیڈ ہیبٹ ہے. اس لیے ہمیں بتایا گیا کہ صرف لکس کے لیے نہیں شادی کرنی. جو سب سے بیسٹ ریزن ہے ان کے مذہب کو دیکھو، ریلیجن کو دیکھو کیونکہ وہ چینج نہیں ہوتا. جو لکس ہیں وہ تو بدل جاتے ہیں. ہم سب اولڈ ہو جاتے ہیں تو پھر کیا آپ ایوری ٹائم نیو بیوی لیں گے، نیو ون، ینگر ون، وہ بھی اولڈ ہو جائے گی. کیوں نہ آپ اس کے اندر کی بیوٹی دیکھو، وہ فار ایور رہے گی. A leopard never changes his spots. True, very true. Wow. جب رشتے کے متعلق بات آتی ہے تو obviously اسلام میں بھی کچھ چیزیں ہیں کہ جو ایک خاتون میں دیکھنی چاہیے. ہم اس پہ تھوڑا سا بات کرنا چاہیں گے. پھر we will go back to men's as well. تو عورت میں کیا چیزیں دیکھ کے شادی کرنی چاہیے؟ ایک عورت میں کیا چیزیں اسلام میں قرآن شریف میں لکھا ہے صاف. پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرمایا تھا کہ you can marry a wife for her looks, for her status and for her money. However, look at her religion and you will never fail. تو ریلیجن سب سے ٹاپ ہے کیونکہ لکس چینج ہو جاتی ہیں. پھر جو اسٹیٹس ہے وہ بھی خاندان میں کچھ ہو جائے اور اسٹیٹس چینج ہو سکتا ہے. اور منی آپ دیکھیں گے وہ ان امپلائڈ بھی ہو سکتا ہے. ملینئر کو آج شادی کرو کل بینکرپٹ ہو سکتا ہے. منی تو یہاں اس دنیا میں ہی رہ جانا ہے نا. تو اسی لیے وہ انہوں نے فرمایا تھا کہ ریلیجن کو دیکھو جو اندر ہے وہ بدل نہیں سکتا. پھر آپ پراسپر ہوئیں گے، سکسیسفل ہوئیں گے. اور سیم ہے عورتوں کے لیے بھی. ہم اکثر مرد چوز کر لیتے ہیں جو لکس میں اچھا ہے اور وہ سب سے بدماش ہوتا ہے کیونکہ وہ لکس میں پھر اور بھی عورتیں اس کے مگر ہوتی ہیں. اب اس کے اندر کوالٹی دیکھو اور لکس آپ دیکھیں گے اور وہ سب بڑھاپے میں اولڈ بھی ہو جاتے ہیں، بال بھی لوز ہو جاتے ہیں، موٹے بھی ہو جاتے ہیں. It's for short time, ہم نے فیوچر کو دیکھا، فیوچر میں کیا بنے گا. اس لیے obviously مذہب کو دیکھیں، وہ ایکچولی پرسنالٹی، کردار کیسا ہے، کردار از امپورٹنٹ، کیئرنگ ہے. کیونکہ اگر یہ نہ ہونا تو ریلیشن شپ کیسے بنے گی پھر. اور بچوں کے وہ جو ہم دیکھتے ہیں نا مردوں میں، وہ گڈ فادر ہو سکتا ہے جب ہمارے بچے ہوں گے، وہ گڈ فادر ہوئے گا. اور دوسرا وہ بھی دیکھتے ہیں ہم گڈ مدرز ہوں گے، کیئرنگ ہوئیں گے، کیئرنگ لونگ ہوئیں گے کہ صرف خود غرض.
उनको भी हमने लुक आफ्टर करनी है और बच्चों को भी। तो ये सब क्वालिटीज़ पहले देखनी पड़ती हैं, बाद में टू लेट है। वो कहते हैं ना कि जब शादी करने लगो तो आप सिर्फ एक मर्द से नहीं शादी कर रहे होते हैं, पूरे ख़ानदान से कर रहे होते हैं एक तरह से। तो आपको हमेशा उस शख्स को ही नहीं देखना चाहिए, उसके लुक पे नहीं देखना चाहिए, बल्कि ऑब्वियसली आपका फ्यूचर कहाँ पे, आपके बच्चों का फ्यूचर कहाँ पे, आपकी फैमिली कहाँ पे स्टैंड करती है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना शादी करने के लिए बहुत ज़रूरी हैं, बजाय इसके कि हम सिर्फ किसी की लुक पे या मनी को देखें, या ये दिस थिंग्स आर रियली इम्पोर्टेंट। और एक और बहुत ज़रूरी बात है, अक्सर जो फैमिली है ना, जब अरेंज्ड मैरिज होती है वो यही देखते हैं लुक्स को, कितनी मनी है फैमिली में, और ख़ानदान का स्टेटस क्या है। मज़हब को इतना नहीं देखते। तो इसलिए बहुत इम्पोर्टेंट है कि जो कपल है एक दूसरे के साथ बात करे, वो अलाउड है बात करे एक दूसरे के साथ, अंडरस्टैंडिंग हो पर्सनैलिटी में जाने के लिए। क्योंकि जो फैमिली है वो तो चुनेगी वो खाला का बेटा है या फूफो का बेटा है, ताकि फैमिली में ही रहे मैरिज ना, और मनी फैमिली में ही रहे, और हमें उनको पता भी है, उनके ख़ानदान का पता भी है। लेकिन कंपैटिबिलिटी जो दोनों की है ना, हस्बैंड एंड वाइफ की, बहुत ज़रूरी है। तो जहाँ पे फोर्स मैरिजेस के हवाले से थोड़ा सा बात करना चाहेंगे। Completely arranged marriages, you are not going to see the person, you are not going to talk, you don't know how the person is, उसकी priorities क्या है, compatibility क्या है, education क्या है, and what happens at the end, breakups. This is the main reason for arranged marriages. नहीं allowed at all. हमें examples भी हैं। एक कपल था और वो ना गेट ऑन नहीं कर रहे थे, वो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए थे और कहते थे कि हमें ना हमारी परमिशन नहीं ली थी इस मैरिज में, और हमें क्या करना चाहिए। तो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ये वॉइड है ये मैरिज, ये वॉइड है। तो निकाह जो है वो कंसेंट दोनों पार्टी से होना चाहिए। आपको पता है औरत को कितनी दफ़ा पूछते हैं? 3 दफ़ा पहले, फिर अगर नहीं है फिर गुड बाय, एवरीबॉडी गो होम, फिर सेकंड टाइम इमाम दोबारा फिर पूछता है, फिर थर्ड टाइम। और पता है कि वो जो पर्सन पूछता है वो फादर नहीं होना चाहिए, जस्ट इन केस वो आपको फोर्स कर रहा है, कोई और पर्सन बाहर होना चाहिए फैमिली से। मैं जब मेरी शादी हुई थी ना, तो मैं हैरान हो गई जब वो पूछ रहे थे ना मुझे वो वाउस के लिए। तो मैं सोच रही थी कि मेरे डैडी क्यों नहीं मुझे पूछ रहे, ये कौन है, मैं जानती भी नहीं थी वो कौन है। बाद में मुझे पता चला कि वो फादर नहीं होना चाहिए, क्योंकि फादर के डर के साथ या इज्जत रखने के खानदान की शायद मैं जी कह सकती हूँ। फिर बाद में मुझे ये बात पता चली। तो अरेंज्ड मैरिज जो है ना, arranged is allowed. Arranged is allowed. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam की मैरिज arranged थी, लेकिन उन्होंने खुद कहा था कि देखो स्पाउस को, देखो फ्यूचर स्पाउस को, उनके साथ बात भी अलाउड है। शायद वहाँ महरम ही बैठा हो, that's fine. लेकिन बात तो करनी चाहिए ना। Obviously it's really important to have good understanding of the person's behavior, character, personality. आप एक जिस बंदे से शादी कर रहे होते हो और आपको कुछ पता ही नहीं है, तो दिन यही चीज़ें होती हैं जो बाद में जो है ना वो ब्रेकअप्स का बाहिस बनती हैं, क्योंकि आप उसको जान नहीं पा रहे थे, आप उसकी रिक्वायरमेंट्स पूरी नहीं कर पा रहे होते हो। और अगर आपको पता चलता कि नहीं मैं नहीं इस इंसान के साथ कर सकती गुजारा, आप पहले माँ बाप को कह दो, और माँ बाप को भी चाहिए कि वो सुने बच्चों को, क्योंकि उन्होंने ज़िंदगी निभानी है इस इंसान के साथ। जो पेरेंट्स हैं उन्होंने तो नहीं ना निभानी। तो बेहतर यही है कि पहले ही आप ना बोल दो कि शादी के बाद और भी प्रॉब्लम्स हैं फिर। सो बात के मसाइल से बेहतर होता है कि आप पहले एक टेबल पे आएँ, बैठें, डिस्कस करें, एंड देन ऑब्वियसली एक शादी मियाँ बीवी के एक रिलेशनशिप के लिए नहीं होती है, आपकी पूरी लाइफ उस पर इन्हिसार कर रही होती है। यू शुड बी डिस्कसिंग योर फाइनेंशियल इश्यूज, चिल्ड्रन, हाउ मेनी चिल्ड्रन यू वांट, योर फाइनेंस, फैमिली अरेंजमेंट, हाउस अरेंजमेंट, ऑब्वियसली ये पहले से बच्चों का भी, व्हाट आर योर प्रायोरिटीज। क्योंकि ये मैंने अक्सर देखा है,
پہلے وہ کانورسیشن ہی ہوتی ہے اور شادی کے بعد عورت کہتی میں نے تو بچے پیدا ہی نہیں کرنے. تو جو مرد ہے اس کو یہ پتہ تھا کہ وہ تو بچے پیدا ہوں گے. یا فیملی ارینجمنٹس وہ اس نے پوچھا نہیں ہے کہ آپ میرے ساتھ رہیں گے میرے فیملی میں نے اپنے امی ڈیڈی کو نہیں میں نے لیو کرنا. یا کام کا بھی اس نے کام کرنا ہے تو پہلے بتائیں کہ میں کروں گی کام لیکن جب بچے ہوئیں گے پھر شاید میں پارٹ ٹائم کر لوں. لیکن پہلے یہ شادی سے پہلے یہ باتیں ہوتی ہیں بعد میں نہیں. So it's really important to discuss like what are the things in the future. Obviously سدھا بہت اچھی ڈسکشن ہوئی آج کے پروگرام میں. آنیسٹلی جتنی بھی سسٹرز ہمارا پروگرام دیکھ رہی ہیں آئی ہوپ سو یو انجوائڈ دا شو. سدھا ووڈ لائک یو ٹو give a last message to the sisters. آپ کیا کہنا چاہیں گی میاں بیوی کے حوالے سے؟ تو دن جی سب سے پہلے جو ڈیورس ہے وہ سب سے ڈس لائکڈ چیز ہے اسلام میں. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اسلام پہلا ریلیجن تھا جب ہمیں وہ دی گئی تھی ایڈوانٹیج ڈیورس کی. تو اس لیے ہم نے کوشش کرنی ہے میرج میں کہ ڈیورس نہ ہو. لیکن اگر ہم نہیں نبھا سکتے اپنے اسپاؤس کے ساتھ میرج کو پراپرلی اور ہمارے ہیلتھ کے اوپر افیکٹ کر رہا ہے پھر ڈیورس الاؤڈ ہے. بہت اچھا میسیج. اور اسی کے ساتھ میں بھی یہی کہنا چاہوں گی کہ بہت سارے رشتے بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ چھوٹی چھوٹی باتوں میں چھوٹے چھوٹے اختلافات میں ان کو لے کے آگے نہیں جا سکتے ہیں. تو ان اختلافات کو دور کریں اور اپنے اندر پیار و محبت کا جذبہ پیدا کریں. چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنا شروع کریں. پازیٹیوٹی از ون آف دا مین اسٹرینتھ اسپیشلی مینس ہوں یا ویمنس ہوں. تو اس کو لے کے چلیں اور اپنی جو ہیلتھ ہے اس کو پرائرٹی دیں. ویئر یور مینٹل پیس از ویری امپورٹنٹ ایز ویل. اسی کے ساتھ اپنی میزبان عظمیٰ خان کو دیجیے اجازت. ایک اور پروگرام کے ساتھ ایک اور خاص مہمان کے ساتھ اگین اگلے ہفتے پھر حاضر خدمت ہوں گے. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ حافظ. السلام علیکم.